बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये तो नज़र आ रहा है कि जंग अभी 2-3 हफ्ते और चलेगी, और जिस तरह सदर ट्रंप के खिताब से पहले एक क़यास आराई हुई थी कि शायद वो इस जंग को बंद करने का ऐलान करेंगे, ऐसा ऐलान उन्होंने नहीं किया। उनकी पूरी तकरीर में कोई भी नई बात नहीं थी जिस पर उनके ख़िलाफ़ ख़ासी तनकीद भी हो रही है कि इस खिताब की फिर ज़रूरत क्या थी। बहरहाल इस खिताब से ये पता चला कि अमेरिका 2 या 3 हफ्ते के अंदर अंदर कार्रवाई को रैप अप करने की तैयारी कर रहा है, और ये बात भी पहले से मालूम थी। वाइट हाउस के जो प्रेस रिलीज आ रहे थे और अमेरिकी डिफेंस ज़राए से जो खबरें आ रही थी वो यही बता रही थी कि अब इस जंग को समेटने की तैयारी है। और जो अहम बात है वो ये है कि इन 2, 2.5 या 3 हफ्तों के दौरान हो सकता है बात फैलकर 4 हफ्तों तक चली जाए, और ये भी हो सकता है कि बात 2 हफ्तों से आगे ना बढ़े। लेकिन इस दौरान अमेरिका को कुछ इंटेलिजेंस इतलाआत मिली हैं जिनकी बुनियाद पर वो ईरान की हमला आवर होने की कुव्वत को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। जैसा कि कल एक बड़ा वाक़या हुआ और एक ही दिन में ईरान के जो मिसाइल के ज़खायर हैं उनको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है, बहुत ही बड़ा नुकसान पहुंचा है। कल इस्फहान के नज़दीक, इस्फहान से बाहर कुछ किलोमीटर के फासले पर, और फिर एक कस्बा है पहाड़स्तान, इन दोनों मकामात पर ईरान के बहुत बड़े मिसाइल के ज़खायर थे, जिनमें सैकड़ों मिसाइल दोनों में, यानी सैकड़ों मिसाइल इस्फहान वाली गोदाम में भी और सैकड़ों मिसाइल बहारस्तान वाले अड्डे में भी मौजूद थे। तो इसकी मुखबरी अमेरिका को एक दिन पहले या कुछ घंटे पहले मिली, और उनके तैयारे तो वैसे रेडी होते हैं, लेकिन जो है लोकेशन और उसको लॉक करना और उसकी इंटेलिजेंस और फिर उसको बाद वो प्रोग्रामिंग देना तैयारों को, तो इसके बाद इन्होंने वहाँ हमला किया दोनों मकामात पर, और दोनों मकामात पर कोई मिसाइल बाकी नहीं बचा, यानी जो गोदाम थे वो मुकम्मल जल कर खाक हो गए। ये एक ही दिन में ईरान को पहुंचने वाला अब तक का मिसाइल के ज़खायर को अब तक होने वाला सबसे बड़ा नुकसान है। लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि इससे ईरान की हमलावर होने की क़ुव्वत में कितने फ़ीसद कमी आई है, इसलिए कि हर दूसरे तीसरे रोज़ ईरान की किसी नई मिसाइल फैक्ट्री का सुराग मिलता है या किसी नए मिसाइल गोदाम का सुराग मिलता है। यानी नए से मुराद ये है कि इससे पहले उनको इस बात का पता नहीं होता था, फिर पता चलता है तो वो हमला करते हैं। अभी कोई भी नहीं जानता, और अमेरिकी इंटेलिजेंस भी नाकाम रही है ये मालूम करने में कि एक्चुअली ईरान के पास मिसाइलों के कितने ज़खायर हैं, कितनी फैक्ट्रियाँ हैं, क्योंकि हर बार वो कुछ इनको सुराग रसानी की जो मदद मिलती है वो सैयारों के ज़रिए भी मिलती है। यानी किसी जगह से मिसाइल फायर होता है तो उनको पता चलता है कि अच्छा यहाँ भी इनका एक लॉन्चर है, और अगर किसी जगह से ट्रक निकलते हुए देखे जाते हैं तो उन ट्रकों की नौइयत के मुताबिक उनको पता चलता है कि यहाँ पर कोई गोदाम हो सकता है, और फिर मज़ीद मुखबरी की जाती है तो वो वाक़तन गोदाम निकलता है। जैसा कि ये इस्फहान और बहारस्तान में 2 नए मिसाइल गोदाम तबाह हुए। 2 दिन पहले जो इस्फहान पर हमला हुआ था वो मिसाइलों का गोदाम नहीं था बल्कि मिसाइलों की फैक्ट्री थी। यानी इस्फहान जैसे शहर में मिसाइलों की फैक्ट्री का पता जंग के 32 रोज़ बाद पता चला। इससे पहले अमेरिकी हुकूमत इस फैक्ट्री से लाइलम थी, और ये भी बहुत बड़ी फैक्ट्री थी। गालिबन कहा जाता है कि गालिबन ये ईरान की सबसे बड़ी मिसाइल फैक्ट्री थी जो उड़ा दी गई। अच्छा, अब सिर्फ मामला मिसाइलों का नहीं है, वो तो मिसाइलों वाला मामला तो थोड़ा सा नज़र आ रहा है कि ईरान अब नाप तोल कर मिसाइल चला रहा है। यानी कहाँ वो दिन में 100 मिसाइल चलाता था, और अब सूरत हाल ये है कि मिसाइलों की गिनती बहुत कम रह गई है। 2.5 दर्जन, 2 दर्जन, 3 दर्जन मिसाइल रोज़ाना फायर होते हैं। अब ज़्यादा इन्हिसार जो है वो रॉकेटों पर है और ड्रोन तैयारों के हमलों पर है। कल भी इन्होंने ज़्यादातर ड्रोन, इसराइल पर जितने भी हमले किए वो ज़्यादातर ड्रोन्स के थे, मिसाइल के कम थे। और अब कल मैंने एक बयान देखा किसी ईरानी ज़िम्मेदार का, उनका कहना था कि अभी हमारे पास 70,000 ड्रोन मौजूद हैं। ज़ाहिर है ये दावा मुबालगे पर मबनी है, क्योंकि जंग के दौरान हर मुल्क इसी तरह दावे करता है कि अभी हमारे पास बहुत कुछ है, अभी बहुत हथियार हैं। लेकिन 70,000 की जो फिगर है इससे ये पता चलता है कि 70,000 नहीं होंगे तो 10, 15, 20 हज़ार तो ड्रोन ज़रूर होंगे। और ये 10, 20 हज़ार ड्रोन होना ये इतनी बड़ी तादाद है कि अगर ईरान रोज़ाना 100 ड्रोन भी चलाए तो 10,000 का मतलब क्या बनता है
یعنی کم سے کم 20 دن کے میزائل 10,000 ہیں، اور اگر 20,000 ہیں تو وہ 40 دن تک یہ ڈرون طیارے روزانہ 100 کے حساب سے بھیج سکتا ہے، ہٹ کر سکتا ہے۔ ویسے یہ اتفاق کی بات ہے کہ پچھلے 2-3 دن میں ایران نے کویت میں ایک ڈپو کو نقصان پہنچایا اور ایئرپورٹ کو نقصان پہنچایا، لیکن اس کے بعد اس کے علاوہ وہ کوئی بڑا نقصان نہیں کر سکا۔ ایران کے جو مستقبل کے عزائم تھے ان میں ایک بحرین جو جزیرہ ہے اس پر قبضہ کرنے کا منصوبہ بھی شامل تھا، اور بحرین تاریخ میں جو بحرین ہے وہ تو ایک الگ علاقہ ہے، وہ جو سعودی عرب کا مشرقی علاقہ ہے، ہزاروں مربع کلومیٹر کا ایک بحرین کے نام سے یہ ایک مملکت ہوا کرتی تھی جس پر طاہر کرامتی کا قبضہ بھی رہا ہے۔ لیکن یہ جو بحرین جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ اب ایک چھوٹی سی مملکت ہے، ایک جزیرے پر مبنی، اور ایران کا یہ 15 سال پہلے یہ طے ہوا تھا کہ اس کو قبضہ میں لے کر ایران کی حدود کے اندر شامل کیا جائے گا۔ وجہ یہ بتائی گئی تھی کہ جہاں 55% اہل تشیع ہیں اور 45% اہل سنت ہے، چنانچہ یہ اہل تشیع کی اکثریت کا علاقہ ہے، اسے کنٹرول میں، اسے ایران میں شامل کرنا حق بجانب ہے، یہ ان کی سوچ تھی۔ لیکن پھر اس دوران یہ ہوا کہ مائیگریشن کا عمل انڈیا سے، پاکستان سے اور ان سے زیادہ عرب ملکوں سے بحرین میں ہوا۔ مائیگریشن سے مراد یہ ہے کہ کچھ لوگ تو وہاں ملازمت پر جاتے ہیں اور ملازمت کر کے واپس آ جاتے ہیں، ان کو وہاں ووٹ کا حق نہیں ہوتا، ان کو کوئی اور دوسرے شہری حقوق نہیں ہوتے، لیکن کچھ لوگوں نے وہاں شہریت حاصل کی، بالخصوص ان میں عرب زیادہ شامل تھے۔ تو 15 سال کے مقابلے میں بحرین کی ڈیموگرافی بالکل الٹ ہو گئی ہے، یعنی جو 15 سال پہلے پوزیشن تھی وہ وائس ورثا ہو گئی ہے۔ اب جو پچھلے سال کی جو مردم شماری تھی وہ 2025 کی یا 2024 کی، اس کے مطابق ایران میں اہل تشیع 45% ہیں اور اہل سنت جو ہیں وہ 55% ہیں۔ چنانچہ ایران اب اس دعوے سے باز آ گیا ہے، غیر اعلانیہ طور پر وہ بحرین پر قبضہ کرنے کا جو پلان تھا ان کا ختم ہو گیا ہے، لیکن اس کا غصہ انہوں نے نکالا۔ جو 2-3 دن پہلے انہوں نے اس کازوے کو بمباری کا نشانہ بنایا جو یہ اس جزیرے کو سعودی عرب کے مین لینڈ سے ملاتی ہے، اور اس کازوے کی وجہ سے بحرین سعودی عرب کے مین لینڈ کا حصہ بن گیا تھا، اور بحرین کی حکومت اور سعودی عرب کی حکومت کے درمیان اتنے زیادہ برادرانہ اور دوستانہ تعلقات ہیں کہ عملاً وہ ایک ہی ملک بن گئے ہیں، حالانکہ وہاں الگ بادشاہت ہے، وہاں ان کا الگ دستور ہے، الگ انتظام ہے، الگ پارلیمنٹ ہے، الگ فوج ہے، ہر چیز الگ ہے، لیکن دوستی اور تعلقات کی جو گہرائی ہے اس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہو گئی۔ تو یہ کازوے تو جب جنگ بند ہوگی تو ظاہر سعودی عرب کو یہ کازوے دوبارہ بنانا پڑے گا، اس لیے کہ بحرین کے ساتھ زمینی رابطہ اسٹریٹجیکلی دونوں ملکوں کے لیے بہت اہم ہے، سماجی طور پر، معاشی طور پر تو اس کی اہمیت اپنی جگہ ہے ہی، لیکن یہ اسٹریٹجیکلی بھی یہ رابطہ بہت ضروری ہے۔ تو ایران اس طرح کے اقدامات کر رہا ہے۔ اب دیکھیے اس پل کو تباہ کرنے کا امریکی مفادات سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا سارا نقصان بحرین کے عوام کو پہنچا، جن کے رشتے ناطے قریبی ساحلی علاقوں میں رہنے والے عربوں کے ساتھ ہیں، رشتہ داری ہیں، جس طرح پاکستان اور افغانستان میں ہے کہ بارڈر کے دونوں طرف فیملیاں رہتی ہیں، یعنی ایک فیملی کے کچھ لوگ ادھر کچھ لوگ ادھر۔ تو وہاں بھی یہی صورتحال ہے کہ بحرین سعودی عرب کے ساحل سے بالکل نزدیک واقع ہے، تو قبائل ہیں وہاں اور قبائل دونوں طرف ہیں، تو ایک رشتہ تھا اور ایک انسانی ضرورت تھی جس کو ایران نے تباہ کر دیا، اور جس کے نتیجے میں بحرین کے اندر ایران کی مخالفت مزید بڑھ گئی ہے۔ تو اس طرح کے اقدامات غصہ نکالنے کا کتھارسس تو ضرور بن سکتے ہیں، لیکن اس کا ان دی لانگ رن کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اچھا، اب ٹرمپ کی تقریر سے یہ دو چیزیں واضح ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ ان کو نیٹو ممالک پر، یورپی ممالک پر بہت غصہ ہے اور وہ اس غصے میں آ کر کچھ بھی کر سکتے ہیں، نیٹو سے نکل بھی سکتے ہیں۔ اگرچہ اس تقریر میں انہوں نے نیٹو کا ذکر نہیں کیا، لیکن نیٹو کے ممالک کا ذکر کیا، فرانس کا ذکر کیا۔ فرانس کے صدر پر اتنا غصہ تھا کہ کہہ دیا کہ یہ تو وہ آدمی ہے جس کو اس کی بیوی نے تھپڑ مارا تھا۔ اب کسی بھی ملک کے صدر کے لیے، کسی چھوٹے سے ملک کے صدر کے لیے بھی اس طرح کا فکرہ کہنا شایان شان نہیں ہے، سفارتی حکومتی آداب کے خلاف ہے، شخصی وقار کے خلاف ہے۔ لیکن ٹرمپ جو ہے وہ فری لانس آدمی ہے، وہ بولتا ہے تو اسے کچھ پرواہ نہیں ہوتی کہ میں کیا بول رہا ہوں، اور پھر وہ ایک ہی تقریر میں متضاد باتیں بھی کرتا ہے، جیسا کہ اس نے
بار بار کہا کہ ہم نے ایران میں اہداف حاصل کر لیے ہیں، اور پھر اسی تقریر میں یہ بھی کہا کہ اپنے اہداف ہم مکمل کر لیں گے ان 2-3 ہفتوں کے دوران، یعنی کہ اہداف حاصل نہیں ہوئے۔ اسی طرح ان کا جو پہلا بیان تھا کہ ہم نے ایران کی 80% میزائل صلاحیت تباہ کر دی ہے، وہ بھی غلط نکلا۔ 80% میزائل صلاحیت تباہ نہیں ہوئی۔ انٹیلیجنس کے جو بالکل کریڈیبل قسم کے ذرائع ہیں، ٹھوس ذرائع، وہ یہ بتاتے ہیں کہ ایران کے پاس اب بھی 35% میزائل صلاحیت باقی ہے۔ یہ اصفہان اور بہارستان کے ڈپو اڑانے سے پہلے کی رپورٹ ہے۔ ان ڈپوز کے اڑانے کے بعد یہ 35% ظاہر ہے کہ کم ہو کر مزید کم ہو گئے ہوں گے، لیکن کتنے کم ہوئے یہ ہم لوگ نہیں بتا سکتے، یہ تو انٹیلیجنس والے ہی بتائیں گے کہ مزید کتنی کمی ہوئی ہے۔ البتہ ڈرون طیاروں کا جو مسئلہ ہے وہ میزائلوں سے زیادہ تشویشناک ہے، کیونکہ میزائل تو لگتا ہے کہ امریکہ نے ختم کر ہی دینے ہیں، لیکن اگر ڈرون اتنے زیادہ ہیں، جیسا کہ ان کا تو دعویٰ ہے 70,000 کا، لیکن اگر یہ 20-25 ہزار یا 15,000 ڈرون طیارے بھی ہیں تو یہ بھی بہت بڑی تعداد ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ اگر اس کو 100 کے حساب سے تقسیم کر لیں تو یہ اچھی خاصی مدت بن جاتی ہے۔ اس دوران اب ایک نئی بات یہ بھی ہوئی ہے کہ ایرانی شخصیات کو ٹارگٹ کر کے ہلاک کرنے کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں اسرائیل کا ایک بیان بھی آیا ہے کہ اب فلاں شخص ہماری ہٹ لسٹ پر ہیں، اور ان کے پاس جاسوسی کے اتنے ذرائع تو ہیں کہ وہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو تو معلوم کر ہی لیں گے کہ وہ کہاں چھپے ہوئے ہیں، اور اس بارے میں ایران ان کے سامنے قدرے بے بس نظر آتا ہے۔ اصل مصیبت جو پڑ گئی ہے اب ٹرمپ کو بھی اور دنیا کو بھی، وہ ہے آبنائے ہرمز کی۔ اس کا فوجی حل نکل تو سکتا ہے، لیکن بہت زیادہ فوجی قوت استعمال کرنی پڑے گی، اور اس میں بہت زیادہ جانی نقصان کا بھی اندیشہ ہے۔ بہرحال اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ نے فوجی آپشن کو ختم نہیں کیا، لسٹ سے ہٹایا نہیں ہے، بلکہ یہ سوچا جا رہا ہے کہ خرق کا جو جزیرہ ہے اس کے علاوہ کشیم کا جزیرہ اور اس کے علاوہ یہ کیا کہتے ہیں چاہ بہار، ان 3 علاقوں پر فوج اتاری جائے گی اس ہفتے کے دوران۔ کسی بھی وقت یہ کام ہو سکتا ہے۔ یہ ایک طرح کی کچی پکی اطلاع ہے، اس لیے کہ کچی پکی اطلاع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، لیکن پھر فیصلہ ملتوی بھی ہو جاتا ہے، جیسے کہ پہلے بھی بہت سارے فیصلے ہوئے ہیں۔ تو اگر ان علاقوں پر قبضہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے یہ سارے علاقے ایرانی راکٹوں اور بالخصوص ڈرون طیاروں کی زد میں ہوں گے، یعنی کہ بڑے جانی نقصان کا رسک ہے۔ دوسری طرف سفارتی کوششیں جاری ہیں، فرانس کی طرف سے، برطانیہ کی طرف سے ایک انٹرنیشنل کانفرنس کی جا رہی ہے، 40 ممالک اس میں شریک ہیں، لیکن یہ ممالک جو حل تجویز کریں گے یا تلاش کریں گے وہ سفارتی ہوگا۔ اب سفارتی حل کس قدر کارگر ہوتا ہے یہ ہمیں دیکھنا ہوگا، کیونکہ ایران کوئی سفارتی دباؤ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اچھا، ٹرمپ کی یہ بات بھی جھوٹ ثابت ہوئی کہ ایران والے معاہدہ کرنے کے لیے بےتاب ہیں اور مذاکرات جاری ہیں۔ ایران کے امریکہ کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو رہے، لیکن ٹرمپ کی یہ بات درست ہے کہ ایران مذاکرات کے لیے بے چین ہے۔ اس کی تصدیق دوسرے ذرائع سے ہوتی ہے۔ مثلاً سب کو پتہ ہے کہ ایران نے اس دوران سب سے زیادہ رابطے پاکستان سے کیے ہیں کہ معاملہ حل کراؤ، اس کے بعد چین سے کیے ہیں، اس کے بعد روس سے بھی کیے ہیں۔ تو پاکستان نے ایران کی اس درخواست پر پھر عملی اقدامات بھی کیے، رابطہ کاری بھی کی، چین کے ساتھ بھی رابطہ کیا، مصر سے بھی رابطہ کیا، اور جو چین ہے اس نے بھی مذاکراتی کوششوں کی حمایت کی، لیکن اس نے ایران کو سنب بھی کیا اور کہا کہ وہ جنگ چھوڑ کر مذاکرات کا رستہ اختیار کرے۔ مطلب یہ ہے کہ چین اس کی زیادہ حمایت نہیں کرے گا، اور وہ اس کی سرد مہری ایران کے بارے میں ہمیں نظر بھی آ رہی ہے۔ حالانکہ اصولی طور پر اس کا جو موقف ہے وہ بڑا کلیئر اور سخت ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کا حملہ ایران پر ناجائز حملہ ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ایران کے بارے میں سرد مہری رکھے ہوئے ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ ایران کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے کہ امریکہ اور اسرائیل کو ایک ناجائز حملہ کرنے کا موقع ملا، اور اس کے نتیجے میں چین کے مفادات کو سب سے زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے۔ جہاں تک روس کا تعلق ہے، وہ میں نے بہت پہلے سے یہ کہہ رکھا ہے کہ یہ روس زبانی جمع خرچ کے علاوہ کچھ نہیں کرے گا، اور بیچ میں مبالغہ آمیز خبریں تو بہت آتی ہیں کہ روس نے پتہ نہیں کون سا انٹیلیجنس نظام دے دیا ہے۔ جب خاص طور پر جب امریکہ کے F-35 جہاز جب ہٹ ہوا تو کہا گیا کہ ایران کے پاس بہت ہی کوئی خطرناک قسم کی
टेक्नोलॉजी आ गई है और ये रूस ने दी है या चीन ने दी है। लेकिन आप देखें कि उस एक जहाज़ के बाद अमेरिका और इसराइल के जहाज़ पूरे ईरान में मटर गश्त करते फिरते हैं निचली परवाज़ों पर, जैसे हवाई करतब दिखा रहे हैं, और ईरान उनमें से किसी जहाज़ को हिट नहीं कर सका। इसका मतलब ये है कि उसके पास कोई टेक्नोलॉजी इस तरह की नहीं आई और ये एक बस तुक्का था जो चल गया कि F-35 का जहाज़ जो था वो हिट हो गया, अगरचे तबाह नहीं हुआ लेकिन हिट हो गया। इसके अलावा एक और जहाज़ भी था जो हिट होते होते बचा। लेकिन अगर उसके पास टेक्नोलॉजी होती तो रोज़ाना 5-6 जहाज़ों के गिरने या हिट होने की खबरें आती। ऐसा नहीं हुआ और कल भी ईरान के अंदर, ईरान की फ़ज़ाओं में अमेरिका और इसराइल के जहाज़ आज़ादाना गश्त करते रहे। किसी एक जहाज़ को भी ईरान हिट नहीं कर सका, जबकि इन जहाज़ों ने इस्फहान पर, बहारस्तान पर, कर्ज पर, बंदर अब्बास पर, शिराज पर और मशहद पर, जो बहुत मशरक में वाक़ है, मशहद पर भी, मशहद का एयरपोर्ट उड़ा दिया उन्होंने। कल इन्होंने ईरान के मशरक से लेकर मगरब तक सारी सरजमीन पर इन्होंने बमबारियाँ की हैं और ईरान का कोई निज़ाम किसी जहाज़ को हिट करने की कोशिश करता हुआ भी नजर नहीं आया। अच्छा, हालात से अरब मुल्कों की भी मायूसी है हुर्मज़ के हवाले से कम, और उन्होंने मुतबादल रूट का सोच लिया है। मुतबादल रूट का नक्शा क्या था वो मैंने आपके खिदमत में अर्ज़ कर दिया कि एक नक्शा तो ये है कि दुबई से पाइपलाइन बनाई जाए और वो सऊदी अरब के रुबा अल खाली के रकबे को क्रॉस करती हुई और फिर ओमान को क्रॉस करे और वहाँ से बहरा अरब में ये टर्मिनल बनाया जाए तेल की बरामदात का। और ये थोड़ा लंबा है, लेकिन एक छोटा रूट अब उन्होंने तजवीज़ किया है। वो छोटा रूट ये है कि दुबई से वो निकाली जाए पाइपलाइन और वो अमारात ही के उस कोने को अबूर करते हुए खलीज ओमान के साहल पर आ जाए, यानी हुर्मज़ को बाईपास कर दे। हुर्मज़ का जो नाका है उसको बाईपास कर दे। ये कोई 100 किलोमीटर लंबी, इससे भी कम लंबी पाइपलाइन होगी। तो अरब मुल्क अब इस पर फैसला कर चुके हैं कि ये पाइपलाइन हमने बनानी है, जंग जारी रहे या जंग ख़त्म हो जाए, ईरान से कुव्वत छिन जाए या ना छिन जाए, हर सूरत में ये पाइपलाइन बनानी है ताकि खलीज फ़ारस का जो टुंटा है इससे निजात मिले। और फिर इस पाइपलाइन में कौन कौन से मुल्क शामिल होंगे? इस पाइपलाइन में सऊदी अरब होगा, इसमें कुवैत होगा, इसमें कतर होगा, इसमें बहरीन होगा और इसमें मुत्तहदा अरब अमारात होगा। और ये मुल्क जो है ये खलीज फ़ारस को करेंगे बाईपास, जिसके बाद खलीज फ़ारस को इस्तेमाल करने वाले 2 ही मुल्क रह जाएंगे, वो होंगे इराक़ और दूसरा ईरान। तो ये पैसे का मामला है, अरब मुल्कों के पास पैसा है, पैसा इस पर बहुत खर्च होगा और ख़ास तौर पर अर्जेंसी के हिसाब से तो पैसा और भी ज़्यादा खर्च होगा, क्योंकि जितने जो नॉर्मल वक्त होता है ये अरब मुल्क प्लान कर रहे हैं कि उस नॉर्मल वक्त से, यानी इसको स्पीड अप करके मिनिमम हद तक जो वक्त रखा जा सकता है उस वक्त के अंदर ये पाइपलाइन तामीर कर दी जाए। तो इस पर ज़ाहिर है बहुत पैसा खर्च होगा। अच्छा, अफ़गानिस्तान पर चीन की पॉलिसी सामने आ गई है। वो ये चाहता है कि जंग ख़त्म की जाए, पाकिस्तान अब तालिबान पर हमले ना करे, तालिबान भी इधर हमले ना करे। तो अगर ये चीन की कोशिश कामयाब हो जाती है तो इसमें दोनों मुल्कों का फ़ायदा है, यानी उनका नुकसान होने से भी बच जाएगा, हमारा नुकसान होने से भी बच जाएगा। हमारे हथियार भी बच रहेंगे, उनके हथियार भी बच रहेंगे, इंसानी जानें भी बच रहेंगी। तो उम्मीद करनी चाहिए कि चीन की ये पॉलिसी कामयाब रहेगी। और पाकिस्तान तो तैयार है, पाकिस्तान तो अफ़गानिस्तान से जंग चाहता ही नहीं है। जंग तो यकतरफा तौर पर तालिबान की गवर्नमेंट पाकिस्तान पर मुसल्लत किए हुए है। 9 अप्रैल का जलसा है, ऐलान कर दिया है सुहेल अफरीदी ने रावलपिंडी में। इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती, कोई बात दावे से नहीं की जा सकती। अगर इजाज़त ना मिली तो पीटीआई जलसा नहीं कर सकेगी और कुछ भी नहीं कर सकेगी, और अगर इजाज़त मिल जाती है तो जलसा इतना बड़ा हो नहीं सकेगा और जलसा होने के बावजूद भी पीटीआई कुछ नहीं कर सकती। यानी दोनों सूरतों में पीटीआई कुछ नहीं कर सकती। मैं तज्जिया करने के बजाय ये आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि 4 साल पहले जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हुई थी और अभी इमरान खान गिरफ़्तार नहीं हुआ था, तो मैंने अपने एक ब्लॉग में हल्के फुल्के अंदाज में ये बताया था, कॉलम में भी ये लिखा था कि इमरान खान की 60-70 शुरू हो गई है। अच्छा, तो उस 60-70 का जो इम्पैक्ट है वो ये है
کہ اب یہ الٹے لٹکیں یا سیدھے لٹکیں، جلسے کریں یا نہ کریں، ہڑتال کی کال دیں یا نہ دیں، سڑکیں بلاک کرنے کی کال دیں یا نہ دیں، دھرنا دیں یا نہ دیں، اسلام آباد پر حملہ کریں یا نہ کریں، دونوں صورتوں میں نتیجہ ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان اندر ہی رہے گا۔ پی ٹی آئی والوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، ہو سکتا ہے 6-7 سال بعد سمجھ میں آ جائے، کیونکہ عمران خان 14 سال سے پہلے جیل سے باہر آتا ہوا نظر نہیں آتا کسی بھی حساب سے۔ اور وہی جو غالب نے کہا تھا نا کہ الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا، تو میں نے اپنے ولاگ میں کہا تھا اور لکھا تھا کہ عمران خان اب جو بھی چال چلے گا اس کا نتیجہ اس کے خلاف ہی جائے گا، اس کو نقصان ہی ہوگا، اور آپ کے سامنے ہے۔ اگر ان سارے اقدامات کی تفصیل بتائی جائے تو اس پر بھی 10 منٹ لگ جائیں گے، لیکن میرا خیال ہے آپ کو وہ سب یاد ہوگا۔ قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد کو روکنے کی کوشش سے لے کر پنجاب اسمبلی توڑنے تک، اور پھر اس کے بعد 9 مئی، اور اس کے بعد UN سے رابطہ، اقوام متحدہ امریکہ سے رابطہ، پاکستانیوں کو ترسیلات زر روکنے کا حکم، یعنی کچھ 100 کے قریب اقدامات عمران خان نے اٹھائے، سارے کے سارے ناکام رہے۔ تو اور پھر اس کے بعد کسی تبصرے کی ضرورت نہیں۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔